اشتہاریات کی اقسام۔ کاروباری اشتہاریات، ایسے اشتہار جو کسی خدمت یا مصنوعات کی تشہیر کے لیے بنائے جائیں وہ کاروباری یا تجارتی اشتہاریات کہلاتے ہیں۔ یہی وہ اشتہار ہیں جن کی بنیاد پر اشتہاریات کی تمام صنعت کا دار و مدار ہے۔ معلوماتی اشتہاریات، یہ وہ اشتہار ہیں جن میں مفاد عامہ کی خاطر معلومات فراہم کی جاتی ہیں، جیسے وزارت صحت کی جانب سے پولیو مہم ٹی وی، ریڈیو اور اخبارات کے ذریعے چلانا اس کی بہترین مثال ہے۔ پوشیدہ اشتہاریات، یہ وہ اشتہار ہوتے ہیں جو کسی غیر اشتہاری پروگرام، ڈرامے، فلم یا خبروں کے درمیان غیر محسوس انداز میں پیش کیے جاتے ہیں، جیسے کسی مشہور اداکار کا فلم کے دوران کسی خاص مشروب کا پینا یا لباس کا پہننا پوشیدہ اشتہار کی عام مثالیں ہیں جو اکثر ہماری نظروں سے گزرتی ہیں۔ مطبوعہ اشتہاریات، ایسے اشتہارات جو اخبارات، رسائل وغیرہ میں شائع ہوتے ہیں، انہیں مطبوعہ اشتہارات کہا جاتا ہے۔ ان اشتہارات کی قیمت کا دار و مدار، ادارے کی اہمیت، صفحہ نمبر اور اشتہار کے حجم پر ہوا کرتا ہے، یعنی مطبوعات میں اشتہارات کے لیے جگہ خریدی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج اخبارات میں خبروں سے زیادہ اشتہارات نظر آتے ہیں۔ صوتی اشتہاریات، یہ وہ اشتہار ہیں جو خالصتاً ریڈیو کے لیے بنائے جاتے، لیکن ٹی وی کے نفوذ کی وجہ سے ایسے اشتہارات بننا بند ہو گئے ہیں۔ آج جو اشتہارات ٹی وی کے لیے بنائے جاتے ہیں، انہی کی آواز ریڈیو پر نشر کر دی جاتی ہے۔ متحرک تصویری اشتہارات، ٹی وی اور انٹرنیٹ پر چلائے جانے والے تمام اشتہارات اسی فہرست میں آتے ہیں۔ یہ اشتہارات باقی ذرائع ابلاغ عامہ سے زیادہ پر اثر ہوتے ہیں۔ ان اشتہارات کی قیمت ٹی وی چینل کی شہرت، دورانیے اور پہر، یعنی اشتہار چلنے کے وقت پر منحصر ہوتی ہے۔